अता फरमाई। सागर सदीकी बारगाह खैरुल अनाम में हदिया अकीदत पेश करता है। बज़्म कौनैन सजाने के लिए आप आए, शम्म तौहीद जलाने के लिए आप आए, एक मुद्दत से भटकते हुए मंजिल की तरफ दूर तक राह दिखाने के लिए आप आए, नाखुदा बन के उबलते हुए तूफ़ानों में कश्तियाँ पार लगाने के लिए आप आए। आप आए तो हर तरफ उजाले अनवार करम की बिरखा बरसी थी। हम हुजूर की आमद से पहले के हालात बढ़ते हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद 571 साल का एक तवील ज़माना बीत चुका था। हज़रत इंसान अपने खालिक व मालिक को भूल चुका था। अखलाकी कदरें ज़वाल पजीर थी। सैयद सलीम गिलानी फरमाते हैं, ज़ीस्त यखबस्ता थी तारीक निहा खानों में, एक किरण फूटी उजाला हुआ ऐवानों में, जहर आलूद फ़िज़ाएँ थी नमू से यारी, आप आए तो बहार आ गई वीरानों में। किसने अल्लाह से टूटा हुआ रिश्ता जोड़ा, उन सा मोहसिन न फरिश्तों में न इंसानों में। पूरी दुनिया में अंधेरे थे, आका तशरीफ़ लाए और मक्का के गटाटोप अंधेरों में तौहीद का चिराग जला दिया। इतने उजाले अनवार उतरे कि जो लोग दर दर पे धक्के खा रहे थे, आका की सदाए दिल नवाज ने उन्हें खींच के एक खुदा के आगे झुकना सिखा दिया। मेरे नबी कार नबूवत की ज़िम्मेदारियाँ सर अंजाम देने के लिए मैदान अमल में है। कूलू ला इलाहा इल्लल्लाहु तुफ्लिहू की सदा जज़ीरे अरब में गूंज उठती है। तो जिस शख्स को सबसे पहले ईमान नसीब हुआ, ईमान लाने में जो सबकत इख्तियार करता है, बहुत बड़ा नाम है। वो इस उम्मत का पहला सूफ़ी भी है, सहाबी भी है, रास्त रू भी है, रास्त गो भी है। वो मामलाते दुनिया को सुलझाने का ढब और सलीका भी जानता है। मेरे नबी उस जवान की तारीफ़ करते हैं, फरमाया मैंने जिसको भी दीन दिया उसने तामुल से तरद्दुद से काम लिया, लेकिन फरमाया अबू बकर वो जवान है, मैंने दीन दिया इसने झोली में डाल लिया। हुजूर आते हैं तो हर तरफ उजाले अनवार करम की बिरखा बरसती है। भाईजान, ये मेरा और आपका फ़ख्र एज़ाज़ शरफ़ है। अल्लाह ने हमें वो नबी अता कर दिया जिसके लिए नबियों ने भी दुआएं की हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबे की दीवारें खड़ी करके अर्ज़ करते हैं, रब्बना वबास फ़ीहिम रसूला, देख अल्लाह तेरा बाबरकत घर तमीर हो गया, अब तो उस प्यारे रसूल को भेज दे। यार, एक शख्स रोज़ाना मकान की छत पे खड़ा होता है और उदास निगाहों से उन राहों को देखता है जिन राहों से सोने मोहम्मद ने गुजरना था। बड़ी उदासियाँ थी तबीयत में, बड़ा इज़्तिराब था। ज़ुबान हाल से कुछ यूं कहा करता था, केरियाँ में केरियाँ दर्दो गम दी केरियाँ, अड्डियाँ चुक चुक रामा वेखा तेरियाँ। ये बहीरा राहब है जो रोज़ाना हुजूर की राहों में खड़ा होता और हुजूर का इंतज़ार करता। मेरे नबी की आमद से 1000 साल कबल यमन से तुब्बा अव्वल उलमा की जमात को लेकर निकलता है। रास्ते में यसरब आया। उलमा ने बताया कि ये जा आखिर ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत की जा है, और साथ उन्होंने माजरत भी की कि अब हम यहाँ से आगे नहीं जाएंगे, हमारी आखिरी हिचकियाँ भी इसी सरजमीन पे टूट जाएंगी। फिर तुब्बा ने वहाँ उलमा के लिए 300 घर बनाए और एक घर उसने मेरे रसूल के नाम का बनाया। जो घर हुजूर के नाम का बना वो बड़े चाव से बना, बड़ी अकीदत से बना, और उस जमात के जो बड़े आलिम थे शामून, वो घर उनके सुपुर्द किया और फिर हुजूर के नाम एक ख़त लिखा। ख़त की तहरीर बड़ी मीठी है। मैं तुब्बा अव्वल आप पर ईमान लाता हूँ, आप पर उतरने वाली किताब की तस्दीक करता हूँ। हुजूर, मैं आपका सबसे पहला उम्मती हूँ और मुझे बरोज़ हशर अपने गुलामों में शुमार फरमाइएगा। ख़त लिखा, शामून को दिया। एहसास ज़िम्मेदारियाँ खींच के तुब्बा को यमन ले जाती हैं। गुज़रते सिर्फ इतना कहा, मेरे पे एक मेहरबानी करना, अगर हुजूर मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ले आएँ तो मुझे उनके आने की खबर देना। अगर वो मेरी ज़िंदगी में तशरीफ़ ना ला सके तो ये ख़त संभाल लो, इसको आगे नस्लों में मुंतकिल कर देना। तुब्बा चला गया। उस शाख की बस्ती हुजूर की राहों में डेरे जमा के बैठ गई। तुब्बा रोज़ाना वो राहें तकता, कहीं से कोई संदेशा, हवा का कोई झोंका मेरे नाम पे गामे मोहब्बत ले आए और मैं खुद को खींच के दरे हबीब तक ले चलूँ। तुब्बा हिजरे रसूल में, यादे रसूल में तड़प तड़प के जान दे देता है। उस शाख की बस्ती पलके बिछाए बैठी है। भाईजान, हुजूर
پھر 1000 سال کا طویل زمانہ بیت جاتا ہے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں جلوہ فراز ہوتے ہیں، 53 سال مکہ میں گزرے، پھر اللہ کا حکم آیا کہ آپ مدینہ تشریف لے آئیں، طلع البدر علینا کی صدائیں مدینہ میں گونج اٹھتی ہیں۔ اچھا وہ خط جو 1000 سال پہلے طبا نے حضور کے نام لکھا، مدینہ میں جس شخصیت تک پہنچا وہ مدینے کا بڑا معتبر صحابی ہے، نام لے تو لہجہ میٹھا ہو جاتا ہے، اس صحابی کا فخر ہے کہ انہیں حضور کی میزبانی کا شرف ملا ہے۔ رومی کہتے جب حضور ان کے گھر گئے تو انہیں چاہ چڑھ گیا، امروز شاہ شاہاں مہمان شدست مارا، جبریل با ملائک دربان شدست مارا، کہتے ہیں آج شاہوں کا شاہ میرے گھر کا مہمان بنا ہے اور نوریوں کا سردار جبریل میرے گھر کا پہرا دے رہا ہے۔ اس شخصیت کا نام حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ یہ خط ان تک پہنچا، مشاورت سے یہ بات طے پائی کہ تقاضۂ محبت یہ ہے حضور آئیں تو سب سے پہلے طبا کا خط حضور کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ اس کے لیے ابو لیلہ کا انتخاب کیا گیا۔ ابو لیلہ سامنے کھڑے ہیں، میرے محبوب تشریف لے آتے ہیں، منظر بڑا دل نشین ہے۔ حضور ابو لیلہ کو دیکھتے ہیں، طبا کا خط دینا تھا، وہ محبت کی کہانی سنانی تھی، خط ابھی ہاتھ میں ہے۔ حضور نے ابو لیلہ کو دیکھا اور دیکھ کر کے فرمایا کیا آپ ابو لیلہ ہو؟ قال نعم، جی میں ابو لیلہ ہوں، لیکن یہ تو بتائیں کہ آپ کو کس نے بتایا؟ فرمایا جس اللہ نے مجھے نبی بنایا۔ محبت کی کہانی خود ہی چھیڑ دیتے ہیں، کوئی آئے تھے میری راہوں میں اور ڈیرے جما کے بیٹھے تھے، اور حضور فرماتے میرے دیوانے طبا کا خط مجھے دے دو۔ اور یار طبا حضور کی راہوں میں، اس شاخ کی بستی حضور کی راہوں میں، اور بحیرہ راہب کی اداسیاں حضور کی راہوں میں، اللہ کے خلیل اللہ کا گھر بنا کے کہتے ہیں ربنا وبعث فیہم رسولا، دیکھ اللہ تیرا گھر بن گیا، اب تو اس رسول کو بھیج دو۔ میں ایک دیوانے کا تذکرہ چھیڑنے لگا ہوں، میرا ایمان ہے آپ کے کلیجے ٹھریں گے، آنکھیں روشن ہوں گی۔ دیوانے کا نام سلمان ہے، اور اس دیوانے کو آج زمانہ سلمان فارسی کے نام سے جانتا ہے۔ سلمان کہتے ہیں میرا تعلق ایران کے مشہور شہر اصفہان سے ہے، والد مجوسی تھا اور اس شہر کی سرداری بھی اس خاندان کے پاس تھی۔ کہتے ہیں والد بڑا متشدد تھا، اس نے مجھے مذہب کی تعلیم گھر سے دلائی، پھر کھیتی باڑی کے لیے اس نے مجھے باہر نکالا، سرے راہ عیسائیوں کا گرجا گھر آیا۔ سلمان کہتے ہیں میرے دل میں شوق پیدا ہوا کہ میں ان لوگوں کی مذہبی زندگی دیکھوں، یہ لوگ کیسے ہیں۔ فرماتے میں وہاں کافی دیر بیٹھا رہا، رات مرضی سے گھر آیا، والد غصے میں تھا، پوچھا کہاں تھے اس وقت تک؟ فرماتے سچ سچ بتا دیا کہ میں گرجے میں تھا اور مجھے ان لوگوں نے متاثر کیا ہے، اب اس مذہب کی محبت دل میں رکھتا ہوں۔ سلمان کہتے والد ڈر گیا کہیں یہ مجوسیت کو چھوڑ کر عیسائیت کو نہ قبول کر لے۔ میرے والد نے مجھے لوہے کی زنجیروں سے جکڑ دیا، پھر رد عمل کے طور پہ ضد پیدا ہوئی، فیصلہ کر لیا اب یہاں نہیں رہنا۔ سلمان کہتے مجھے سبیل ملی، میں ملک شام آیا، وہاں ایک عالم سے ملاقات کی، اپنے حالات سے آگاہ کیا، اس مذہب کی محبت مجھے یہاں کھینچ لائی ہے اور شہر کی سرداری کو ٹھوکر مار کے آیا ہوں، تشنا ہوں، میری پیاس بجھاؤ۔ سلمان کہتے تا دم آخر جب تک وہ عالم زندہ رہا میں نے بڑی خدمت کی۔ اللہ کی عادت ہے دوست، اللہ خدمت گزار لوگوں کو صلہ ضرور دیتا ہے۔ کہتے میں نے اس کی بڑی خدمت کی، مرنے لگا تو میں نے کہا اب جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس نے کہا تو نصیبین چلا جا، وہاں ایک عالم ہے وہ تیری تشفی کرے گا۔ فرماتے میں نے اس کی بھی بڑی خدمت کی، مرنے لگا تو سراپا سوال بن کے اس کی چوکھٹ پہ کھڑا تھا، اب جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس نے مجھے اموریا بیچ دیا۔ فرماتے میں نے وہاں بھی آ کے اس عالم کی بھی بڑی خدمت کی، جب وہ مرنے لگا تو میں نے اس سے کہا اب کس چوکھٹ کا بیکاری بناؤ گے؟ تو سلمان کو اس نے کہا سلمان بخدا اب میری نظر میں کوئی ایسا شخص نہیں جس کی خدمت میں تمہیں بھیجوں۔ جب یہ بات کی نا تو دل کی نیا ڈوبنے لگی، اندھیرے چھانے لگے، ایسا لگا کہ دیوار آ گئی۔ اس عالم نے جب ڈوبتی نیا دیکھی تو کنارہ دیتا ہے، کہتا سلمان اب آخر زمان محمد کا زمانہ قریب آ گیا ہے، نخلستان دو جلے میدانوں کے درمیان وہ تشریف لائیں گے۔ سلمان کہتے اگر وہ سر زمیں پالوں تو اس نبی کو پہچانوں گا کیسے؟ کہا ان کی 3 نشانیاں دھیان سے سنیے گا، نمبر 1 صدقہ نہیں لیں گے، نمبر 2 ہدیہ قبول کریں گے، نمبر 3 ان کے دونوں کندھوں کے درمیان محاذ قلب پہ مہر نبوت ہوگی۔ کہا سلمان اگر تو وہاں پہنچ سکتا ہے تو پہنچ جا۔ فرماتے میں نے رخت سفر باندھا، دوڑ لگا دی، سر راہ بنی کلب کا قافلہ ملا، میں نے کہا میرے پاس کچھ گائیں بکریاں ہیں، یہ مجھ سے لے لو اور اپنی سرزمین تک پہنچا دو۔ سلمان کہتے وہ اس بات پہ راضی ہوئے، لیکن بڑے ظالم تھے کہ ایک جگہ پہ جا کے انہوں نے مجھے غلام بنا لیا۔ غلامی بڑی تلخ ہوتی، کہتے بڑے ہی دھکے کھائے۔ کہتے انہوں نے پھر مجھے ایک یہودی کے ہاں فروخت کیا،
پھر اس یہودی نے میرا سودا ایک اور یہودی کے ہاں کیا. فرماتے اس یہودی کا تعلق حضور کے شہر مدینہ سے تھا. منزل نصیب ہوگی, اب اڑیکنے لگے. فرماتے ایک دن کسی نے آ کے کان میں سرگوشی بھی کر دی کہ دیوانے جس کی راہوں میں بیٹھے ہو نا, وہ پیارے محمد دنیا میں جلوہ فراز ہو گئے ہیں. اب سلمان کہتے جی چاہا کہ اڑ کے حضور کے قدموں میں چلا جاؤں. وہ کیا کسی نے خوب کہا کہ اے زوف مدد کر, در احمد پہ گرا دے, دربان کہیں اٹھ کہوں اٹھا نہیں جاتا. غلام مرضی سے نہیں جیتے بھائی, ہجر کی آگ میں جلنے لگے, انتظار کی راہوں میں کھڑے رہے. پھر ہمایوں گھڑیاں آئیں, سعادت بخش لمحے نصیب ہوئے. سلمان کہتے میں باغ میں تھا اور کھجور کے درخت پہ چڑھا تھا اور اس کی خدمت میں لگا تھا کہ اچانک میرے مالک کا چچا زاد بھائی آیا, بڑے غصے میں تھا, اور آ کے کہتا ہے خدا ستیہ ناس کرے اوس و خزرج کا, ایک شخص ادعائے نبوت مکہ سے ہمارے یہاں آیا اور لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے. سلمان کہتے ہیں میرے جسم پر کپ کپی طاری ہو گئی, میں نے اوپر سے چھلانگ لگا دی. انجام سے باخبر تھا, سوال کیا تو پیٹا جاؤں گا, لیکن نام محمد کی مستی طبیعت میں ایسی چڑھی کہ انجام سے بے نیاز ہو کے حضور کا تذکرہ دل نواز چھیڑا. وہ پہلے ہی غصے میں تھا, اس نے منہ پہ مکہ مار دیا. خیر فرماتے میں نے برداشت کیا, رات کی تاریکی چھائی. سلمان کہتے میں کھانا لے کے حضور کی خدمت میں حاضر ہوا. یہ دیوانہ کہاں سے چلا ہے؟ اصفہان سے. شام آیا, نصیبین آیا. او بھائی در در کی غلامی اور دکھ سہے آج منزل نصیب ہونے جا رہی ہے. میرے نبی اس وقت قبا میں اپنے غلاموں کے جرمٹ میں تھے. کہتے میں کھانا لے کے حضور کی خدمت میں حاضر ہو گیا. 3 سوال سالم کے میرے پیش نظر تھے. کہتے میں نے جا کر کے کھانا پیش کیا. میں نے عرض کیا آپ ایک لمبا سفر کر کے مکہ سے ہمارے یہاں یثرب آئے ہیں اور میرے پاس یہ صدقے کا کھانا ہے, آپ اس کے حقدار زیادہ ہیں, قبول فرما لے. سلمان کہتے حضور نے وہ کھانا خود نہیں کھایا, غلاموں میں بانٹ دیا. ایک نشانی پوری ہوگی. کہتے میں دوبارہ پھر حاضر ہوا. میں نے عرض کیا حضور صدقہ نہیں, یہ ہدیہ ہے. میرے نبی نے اس کو قبول فرما لیا. دل تھام کے بیٹھیے گا, منظر دیکھیے کتنا حسین ہے. کہتے 2 نشانیاں پوری ہو گئی اور اب اضطراب اور بڑھ گیا. کہتے حضور ایک دن بقی میں اپنے غلام کی تدفین میں مشغول تھے اور میں بھی وہاں موجود تھا. جلدی سے پیچھے آ کے کھڑا ہو گیا اور یہ شوق کھینچ لایا کہ آج مہر نبوت کی زیارت نصیب ہوگی. کہتے جب میں پیچھے آ کے کھڑا ہوا, حضور نے پلٹ کے دیکھا, حیا سے آنکھیں جھک گئیں, آنکھوں میں اداسیاں تھی, دل میں محبت کی بچھی کائنات تھی. کریم آقا جب سلمان کو دیکھتے ہیں پیار آ جاتا ہے, کمر سے چادر کو اٹھا دیتے ہیں. جب چادر اٹھاتے ہیں مہر نبوت کو دیکھتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, بدن سے لپٹتے ہیں, بدن کو چومنا شروع کر دیتے ہیں. پھر سلمان کی آنکھوں میں اتھرو اترائے, رسول اللہ دامن پکڑ کے سامنے بٹھا لیتے ہیں اور فرماتے سلمان سناؤ نا ہمارا پیار آپ کو کہاں سے کھینچ لایا. محبت کی کہانی پھر کچھ یوں کہہ دیتے ہیں, کبھی عرش پر کبھی فرش پر, کبھی ان کے در کبھی در بدر, غم عاشقی تیرا شکریہ میں کہاں کہاں سے گزر گیا. او بھائی سلمان فارسی بھی حضور کی راہوں میں ہے, طبہ اول بھی حضور کی راہوں میں ہے, اس شاخ کی بستی تڑپتی حضور کی راہوں میں ہے, بحیرہ راہب کی اداسیاں حضور کی راہوں میں ہے. اللہ کے خلیل اللہ کا گھر بنا کے کہتے ہیں ربنا وبعث فیہم رسولا, دیکھ اللہ تیرا بابرکت گھر تعمیر ہو گیا, اب تو اس پیارے رسول کو بھیج دے. میرا سوال آپ سے ہے, مجھے بتائیے گا میرے بھائی, کیا مجھے اور آپ کو تہجد کے وقت اٹھنا پڑا, ٹھنڈے پانی سے وضو بنانا پڑا, مصلی بچھانا پڑا, پیشانی جھکانا پڑی, منت سماجی کرنا پڑی؟ نہیں بھائی, بخت سولہ نکلا, باد صبا کے جھونکوں نے پیغام دیا, مدینے سے ٹھنڈی ہواؤں نے سندیسے دیے, آنکھ کھلی ماحول میں تازگی خوشبو اتنی پھیلی ہوئی تھی, ہمیں ان ہواؤں نے فضاؤں نے پیغام دیا کہ مبارک ہو کہ تم محمد کے غلام بن کر آ رہے ہو. اس بات پہ ہم جتنا بھی فخر کریں وہ کم ہے. وہ نیازی کہا کرتے تھے یہ میری خوش قسمتی میں تیرا امتی, یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی, وہ کہیں امتی تو بھی کہہ یا نبی. میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے, اور فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے, جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے. میرے قبلہ فرماتے ہمیں سو ناز ہے اس پر کہ ہم تیرے ہی منگتے ہیں, کوئی بھی در تیرے در کے سوا ہم نے نہیں دیکھا, حبیب دوسرا سا دوسرا ہم نے نہیں دیکھا, جو پہنچا ہو سرے عرش اولا ہم نے نہیں دیکھا. یہ میرا اور آپ کا فخر ہے دوست, ہم حضور کے بن کے آئے ہیں, اس نبی کے امتی بن کے آئے ہیں جس کے لیے نبیوں نے دعائیں کی ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک دن اللہ سے عرض کرتے ہیں اللہم انی اجدو
فی الالواح امتن هم السابقون الاولون فاجعلهم امتی قال تلک امت احمد. مالک میں نے الواح تورات میں ایک امت کو پڑھا ہے جو آئے گی سب سے آخر پہ لیکن وہ نمبر پہلا لے جائے گی. اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے. تو جواب کیا ملتا ہے؟ قال تلک امت احمد. موسیٰ وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے. 9 سوال تھے. ایک سوال اور کیا اللہ میں نے ایسی امت کو پڑھا ہے وہ صدقہ دیں گے کھا بھی خود جائیں گے وَيُجَرُونَ عَلَيْهَا اور اس کا اجر بھی خود لے جائیں گے. پہلی امتیں جب صدقہ دیتی تھی قبولیت کی دلیل کیا ہوتی؟ وہ صدقہ اٹھاتے پہاڑ پہ رکھتے آسمان سے آگ آتی اٹھا کے لے جاتی. یہ تھی صدقے کی قبولیت کی دلیل. اور جس کا صدقہ قبول نہیں ہوتا تھا وہیں پڑا رہتا. قوم میں شرمسار ہوتا کہ کتنا بد نصیب ہے کہ اس کے صدقے کو اللہ نے قبول ہی نہیں کیا. بھائی جان ہمارا مال حلال کا ہے یا حرام کا؟ ہم نے جائز طریقے سے کمایا یا ناجائز طریقے سے؟ لوگوں کی ہڈیاں توڑی یا خون نچوڑا؟ جیسے بھی کمایا یہ ہمیں پتا ہے. قبول وہی ہوگا جو رزق حلال ہوگا. حرام کا کروڑوں بھی دیں گے تو قبول. پہلی مہربانی یہ ہوئی کہ اللہ نے ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈال دیا اور یار ہمیں شرمندگی سے بچا لیا. اور ان کا قبول نہیں ہوتا تھا تو شرمندہ ہوتے تھے, قبول ہوتا تھا تو آگ لے جاتی تھی. ادھر کہانی کیا ہے؟ صدقہ دیا خود کھایا اور اجر بھی خود لے گئے. اللہ وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے. ایک اور سوال کیا اللہ میں نے ایسی امت کو پڑھا ہے یاکلون الفیع وہ مال فے کھائیں گے. ایک ہوتا ہے مال غنیمت اور ایک ہوتا ہے مال فے. مال غنیمت جنگ کے بعد جو دشمن سے مال حاصل ہو مجاہدین میں بانٹ دیا جاتا ہے. مال فے اس مال کو کہتے ہیں جس میں جنگ کی نوبت نہ آئے, دشمن مارے خوف کے ویسے ہی دم دبا کے بھاگ جائے بغیر مشقت جو مال حاصل ہوتا ہے وہ مال فے ہوتا ہے. کہا مالک عرض کی مالک وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا وہ میرے پیارے احمد کی امت ہے. ایک اور سوال کیا اللہ ایسی امت کو پڑھا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے. نیکی کی نہیں ارادہ ہے. دکھیوں کے کام آؤں گا, بیواؤں کے کام آؤں گا, کانٹوں بری بستی میں سنت کے پھول اگاؤں گا, جیوں گا اللہ کے لیے, مروں گا اس کے دین کے لیے, میری دھڑکنیں میری سانسیں قرآن کی نوکری میں گزریں گی. بھائی یان یہاں بیٹھ کے میں نے آپ کو اتنی باتیں سنائی, دل میں شوق پیدا ہوا. اللہ نے لاکھوں نہیں کروڑوں دیا ہے, میری دیوار کے متصل میرا اپنا ہی غریب بھائی. کچی دیواروں سے چیخوں کی آوازیں آتی ہیں. 1 نہیں 2 نہیں 5-6 فیکٹریوں کا مالک ہوں, کروڑوں میں ہوں, اور آج مر گیا کل دوسرا دن کون یاد کرے گا؟ یہاں بیٹھ کے نیکی کا جذبہ پیدا ہوا. میں لوگوں کے دکھ کم کروں گا, میں اپنے غریب بھائی کی کفالت لے لوں گا. میرے محلے میں میری بستی میں غربا یتاما مساکین بیوہ کے بلکتے سسکتے تڑپتے بچے میں ان کا کفیل بنوں گا. بھائی جان یہاں بیٹھ کے نیکی کا ارادہ ہے, ابھی جیب میں ہاتھ نہیں ڈالا, ابھی کسی کو سینے سے لگایا نہیں, یہاں بیٹھ کے نیکی کا ارادہ کیا. آپ جانتے ہو ان جذبوں کی اللہ کے ہاں قدر کیا ہے؟ سنتے چلیے گا. ایک شخص کے نامہ اعمال میں حج لکھا ہوگا, وہ اللہ سے عرض کرے گا یا اللہ میں نے تو حج کیا ہی کوئی نہیں. اللہ فرمائے گا حج نہیں کیا, لیکن جب حاجیوں کے قافلے چلتے تھے دل تڑپتا تھا, اللہ بڑا ہی تڑپتا تھا. فرمایا اسی تڑپ کی وجہ سے تیرے نامہ اعمال میں حج لکھ دیا. اللہ میں نے ایسی امت کو پڑھا ہے وہ نیکی کا ارادہ کریں گے, ارادے سے نیکی عطا ہوگی. کریں گے 1 لکھی 1 نہیں 10 جائیں گی. اے اللہ وہ امت میری امت بنا دے. فرمایا وہ تو میرے پیارے احمد کی امت ہے. ایک اور سوال کیا, فرمایا عرض کیا مالک میں نے ایسی امت کو پڑھا ہے وہ گناہ کا ارادہ کریں گے. گناہ کیا نہیں پروگرام بنا ہے, بند کمروں میں آبرو ریزی کریں گے, شراب کے جام اڑائیں گے. منحوس خیال آیا میں تنکوں کے نشمن میں میری ہمسائیگی میں بسنے والے سنگ مرمر کے بنے گھروں میں رہیں, میرے بچے نانے شبینہ کو ترسے اس کے گھر میں گھی کے چراغ جلے, میں قسم پرسی کی زندگی گزاروں وہ عیش و عشرت میں رہے. منحوس خیال کیا آیا؟ رہزن بنوں گا, لٹیرا بنوں گا, ہاتھ حرام کی طرح بڑھاؤں گا, لوگوں سے چھین کے کھاؤں گا. یہ ہے گناہ کا ارادہ. کیا یہاں فرشتے کو حکم ہے کہ میرے بندے کے دماغ کی سکرین پر اس وقت جو گندے خیال آ رہے ہیں مجھے پسند نہیں اور ابھی اس کے کھاتے میں گناہ ڈال دو؟ او نا بھائی, وہاں نیکی کا ارادہ عطا ہوئی, یہاں گناہ کا ارادہ ہے. شراب کے جام لبوں سے نہیں لگے, ابھی کسی کی عزت پہ ہاتھ نہیں ڈالا, ابھی ہاتھ حرام کی طرف نہیں بڑھایا, یہ صرف گناہ کا ارادہ ہے. فرشتے کو حکم نہیں کہ نامہ اعمال میں گناہ لکھو, روک دیا گیا. ہو سکتا ہے یہ جو قدم سیلمے گھر کی طرف بڑھ رہے ہیں اللہ کے گھر میں آ جائے, یہ جو ہاتھ حرام کی طرف بڑھا رہا ہے اللہ کے تھوڑے پر ہی راضی ہو جائے. اور یار گناہ کے ارادے سے گناہ نہیں لکھا جائے گا, فطرت میں بھول جانا ہے. اگر گناہ سرزد ہو جائے گا تو لکھا بھی ایک جائے گا, اور اگر کوئی ندامت کے اتھرو اس کی چوکھٹ پہ لے کے آ جائے کہ یہ ہوئے گناہوں پر شرمسار ہو جائے, ہجرت کر کے پلٹ آئے, یہ اللہ کا وعدہ ہے میں اس کے گناہ کو لوح محفوظ سے مٹا دوں گا.
मैं उसके गुनाह को लोहे महफूज से मिटा दूंगा। एक शख्स ने 20 साल इबादत की और फिर 20 साल उसकी दहलीज से दूर चला गया। 40 साल उम्र हुई, आईने के सामने एक दिन खड़ा, खुद को संवारने के लिए दाढ़ी में कुछ सफ़ेद बाल नजर आए तो तड़प गया। कहते अल्लाह अगर मैं पलट आऊं तो क्या सलूक होगा। हातिफ से आवाज़ आई, 20 साल इबादत की कबूल की, 20 साल दहलीज से दूर चला गया, नाराज़ किया, हुक्मों को तोड़ा। आवाज़ क्या आती, मैंने तेरा इंतज़ार किया। और आवाज़ आती, तेरा रब रहीम भी है करीम भी है, जा मैंने तेरे माजी के सारे गुनाह माफ़ फरमा दिए। आज सावी ने खुले रावी ने, ओ भाई आज को माजरत करेगा तो वो माफ़ कर देगा। और अगर यूं ही गफलत वाली ज़िंदगी गुजार के मनमानी करते रहे, शुतरे बेमहार की तरह ज़िंदगी गुजारते रहे, तो भाई पछतावे के अलावा कुछ नहीं होगा। काफिर भी कहेगा उस दिन, या लैतनी कुन्तु तुराबा, हाय कि मैं मट्टी बन जाऊं। लेकिन उस दिन यहया अलैहि सलाम के हाथों मेंढे की शक्ल के अंदर मौत को भी मौत आ जाएगी। उस दिन सिर्फ जिंदगी होगी। आज सावी ने खुले रावी ने, आज जो माजरत करेगा अल्लाह माफ करेगा। बनी इसराइल में एक जवान जिसका नाम किफल है, किफल किसी शरीफ आदमी का नाम नहीं, बहुत बड़ा बदमाश है। उसकी बदमाशी क्या है, वो गरीबों की बेटियों को लूटता था। एक दफा उसने 60 दिनार में किसी मजबूर बेटी को खरीदा, खलवत में उसके पास गया, देखा तो वो रो रही थी। किफल समझता था मेरे पहलू में आने वाली हर बेटी बेगैरत होती है, लेकिन जहां बरसते आंसू देखता है तो कदम रुक जाते। सवाल करता, क्यों रो रही हो। उसने कहा, किफल मैं शौक से नहीं आई, मुझे गुर्बत, मुझे भूख खींच लाई है। यहां रुक करके एक जुमला रस करूंगा, जब मालदार लोग, जब सरमायादार लोग, जब वडेरे लोग गरीबों का हक नहीं ना देते तो फिर गरीबों की बेटियां नीलाम हो जाती हैं। ये डायमंड मंडियां, ये बाजार हुसन, ये कोठे, ये कंजरियां उस वक्त बनती हैं जब हम इनका हक नहीं देते। आज बड़े फखर से नहीं कहते, बहुत बड़े जगीरदार हैं, बहुत बड़े जमींदार हैं, तिजोरियां खजानों से भरी हुई हैं और उनके हमने मुंह भी खोले हैं, पैसा पानी की तरह बहाते हैं। और माशरे में हम दरिया दिल मशहूर है, लेकिन दौलत लुटाते कहाँ है, जहां नफ्स को हज मिलता है। मेरा ताल्लुक एक देहात से है, हमारे देहातों में मेले ठेले का माहौल होता है। कुत्तों की लड़ाई आई तो 50,000 वहां दिया, क्रिकेट मैच आया तो 1 लाख का इनाम वहां दिया। और जहां नफ्स को हज मिला हमने दौलत का मुंह वहां खोला। जहां दौलत लुटाने से अल्लाह राजी होता है, उसकी रहमतें बरसती हैं, वहां गफलत की पट्टी। वो क्या किसी शायर ने कहा था कि देखा है मैंने शहर में कूड़े के ढेर पर 2 बच्चे लड़ रहे थे फकत एक बेर पर, फसलों को काटते कुछ टूटी चूड़ियां, कुछ बिक गई हैं दोस्तों गंदम के सिर पर। और गंदम अमीर शहर की होती रही खराब, बेटी मगर गरीब की फाकों से मर गई। और मोहसिन नकवी कहता है, मोहसिन ये गरीब लोग भी तिनकों का ढेर हुआ करते हैं, कभी पानी में बह गए, कभी मलबे में दब गए। और अल्लाह ने आपको दौलत से लुटाया है तो हिजड़ों पे क्यों, कुत्तों की लड़ाई पे क्यों, दीवार के मुत्तसिल बेवा के बिलकते सिसकते तड़पते बच्चे हमें क्यों ना नजर आए। हमारे गुजरावाला दुल्ला चौक पे एक बूढ़ा दिन दिहाड़े आटे का थैला उठा के दौड़ लगाता है। नहीफ था, 2 कदम चला, लोगों ने पकड़ा और खूब जद्दोकोब किया। सवाल किया, बूढ़े ये जुर्रत क्यों की। वो कहता है 1 हफ्ता हो गया इस चौक में आके खड़ा होता हूँ मजदूरी के लिए। लोग बूढ़ा समझ के छोड़ के चले जाते हैं। वो मर जाता ना गुर्बत की जिंदगी, फिर मोहल्ले से सखी भी बड़े निकले थे जी। कफन का इंतजाम हमारी तरफ से कहां थे सेठ साहब आप, जब वो पेवंद लगे कपड़े पहन के आपके सामने से गुजरता था। हमारी दौलत का कद इतना ऊंचा है कि हमें ये बोने लगे, मर गया तो चिट्टा लबास ले आया, मोहल्ले से और भी निकल दे जी, कुल 10वां 40वें की रोटी हमारी तरफ से। जब नवाले को तरस रहे थे, कहां थे सेठ साहब आप। अल्लाह ये रोटियां हमारे मुंहों पे मारेगा। और फिर जनाजे में आप देखते हो लोग बढ़ बढ़ के, जो सबसे आखिर पे होता है उसकी भी कोशिश होती है कि मैं आगे बढ़ के कंधा दे लूं। और आज मर गया तो कंधा देने आए हो, जिंदा था तो कंधा क्यों ना दिया, सहारा क्यों ना दिया, मरने के बाद सहारा दिया। किफल के पहलू में तड़पती बेटी ने कहा, भूख खींच लाई है, गुर्बत खींच लाई है। ये एक जुमला किफल की हदायत का सबब बना। दिल के आईने पे चोट लगी, किफल रोया, हाथ जोड़ के कहता है, बहन मुझे माफ कर दे, जिस इज्जत से आई है उसी इज्जत से वापस घर चली जा, और मेरे लिए दुआ कर कि मैं बड़ा ही कुत्ता इंसान हूं, अल्लाह मुझे माफ कर दे। बेटी घर चली गई, उधर तकदीर का कलम चल गया। उसी रात किफल को मौत आ गई। सुबह हुई तो जमाने ने किफल की दीवार पे ये लिखा हुआ पड़ा था, अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है, अल्लाह ने किफल को माफ कर दिया है। आज सावी ने खुले रावी ने, आज माजरत करेंगे तो माफ कर देगा अल्लाह। मैंने ऐसी उम्मत को पढ़ा है, मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, वो गुनाह का इरादा करेंगे, इरादे से गुनाह नहीं लिखा जाएगा, हो जाएगा तो लिखा भी एक ही जाएगा। अल्लाह वो उम्मत मेरी उम्मत बना दे। तो जवाब क्या मिलता है, वो मेरे प्यारे अहमद की उम्मत है। यार 9 सवाल और हर सवाल पे एक ही जवाब। आखिर पे अर्ज करते, ठीक है अल्लाह
वो उम्मत मेरी नहीं बनानी तो ना बना, मुझे ही उस मोहम्मद का उम्मती बना दे। फिर क्यों ना कहें यार हम ये मेरी खुशकिस्मती, मैं तेरा उम्मती, याद उनकी न भूलो नियाजी कभी, वो कहें उम्मती तू भी क्या या नबी। यार 63 बरस इस उम्मत में गुजारे हैं और सारी जिंदगी उम्मती उम्मती पुकारा। फजल बिन अब्बास कहते जब मरकद नूर में हुजूर को उतारा गया ना, तो मैंने देखा लब हरकत में थे, कान करीब करके सुना तो हुजूर उस वक्त भी फरमा रहे थे, अल्लाह मेरी उम्मत की मगफरत फरमा दे, पैगाम लेते जाइएगा। आज़ाब की आयतें उतरी, मेरे नबी का रंग मुतगैर हो गया। मजमा सहाबा से उठ के बाहर चले गए। सहाबा समझे शायद हुजूर किसी हाजत के लिए गए हैं। थोड़ी देर इंतजार किया, तशरीफ ना लाए तो तलाश करना शुरू कर दिया। एक दिन, 2 दिन, हत्ता के तीसरे दिन का सवेरा तुलू हो गया। मिंबर उदास, गलियां उजड़ गईं। बिलाल हबशी मदीने की गलियों में चीखे मार मार के रोता है। सैयदा फातिमा घर में गशी पर गशी आ रही है। वासफ अली वासफ कहते शर्फ मकान का नहीं होता, मकीन का होता है। वो यशरब था, बीमारियों का घर था, लेकिन सोने मोहम्मद के कदम लगते हैं, अल्लाह मदीने की खाक में शिफा रख देता है। तीसरा दिन हुआ, साहबा जंगल में चले गए। मैंने उस जंगल की जियारत की है, अब वहां घर बन गए। वहां एक चरवाहा मिला, उससे कहते यार इस नाम का कोई शख्स तो नहीं देखा। रूमी वो गुफ्तगू बयान करते, गुफ्त चोपा मरमुरा मालूम नेस्त, मन नमी दानम मोहम्मद नाम केस, ई कदर दानम के तीरागार, जार मी नालत कसे लैलो नहार। वो कहता इतना मीठा नाम तो मैंने सुना ही पहली दफा है। हाँ मैं इतना जरूर जानता हूँ, वो सामने गार देखते हो जिसका नाम जबले सला है, वहाँ एक जवान है जो सुबह भी रोता है, शाम भी रोता है, और कहता है वो मेरी बकरियां देखो हल्का बनाए बैठी हैं, ना कुछ खाती हैं ना कुछ पीती हैं, वो रोते हैं तो ये भी रोती हैं। साहबा ने पूछा वो रोने वाला क्या कहता है? उसने कहा जब उसके लब हाय मुबारक खुलते हैं तो वो रब हबली उम्मती की सदाएं देते हैं। बेजान जिस्मों में जान आई, साहबा अंदर दाखिल हुए। आंखें क्या देखती हैं, मेरे नबी की पेशानी नुकीले पत्थर पे झुकी है और रो रो के उम्मती उम्मती पुकार रहे हैं। अबू बकर आगे बड़े अर्ज किया हुजूर 3 दिन जुदाइयों में गुजार दिए, मदीना उदास से, अल्लाह उम्मत के साथ मेहरबानी फरमाएगा। फरमाया अबू बकर मुझे उम्मत की मोहब्बत तड़पा रही है। सैयदा फातिमा तो जहरा को खबर मिलती है, आप मदीने की औरतों को लेकर उस गार की तरफ बढ़ी। साहबा पीछे हटाई, आप अंदर दाखिल हुई। अर्ज कर दिया बू बेटी आई है, जिगर का टुकड़ा आया है, फ़अजला सहाफ़ी मजलस ही, जिसके लिए आप मसनद बिछा देते थे फातिमा आई है। हुजूर बेटी को भी फरमाते बेटे मुझे उम्मत का प्यार रुला रहा है। सुनिएगा जवानों और दिल के कानों से सुनिएगा। नबी की बेटी फिर अल्लाह से अर्ज करती मालिक मैंने सुना है जब फ़कीरों और दुर्वेशों की दुआएं मुस्तजाब नहीं होती तो वो सरों से पगड़ियां उतार के अल्लाह तुझसे दुआ मांगते हैं, फिर तू अपने बंदों को खाली नहीं मोड़ता। अर्ज किया मालिक आज तेरे नबी की बेटी फातिमा जिस पर तूने ततहीर की आयतों को नाजल किया है, मैं सर से दुपट्टा उतार के अपने बाबा की उम्मत के लिए तुझसे भीख मांगती हूँ। सैयदा का हाथ रिदा की तरह बढ़ा, कोहराम मच गया, बादलों की ओट में सूरज ने मुंह छुपा लिया, ऐसा लगा कि क़यामत आ गई। रूमी कहते फिर एक सदा उठी, पस निदा आमद जे यज़दा का रसूल, मन दुआए फातिमा करदम कबूल, गर तलब कर दी ज़मीन व आसमां, जुमला बख्श दे मशदर यक ज़मा। फरमाया जबरील देर ना करो जल्दी जाओ, मेरे नबी से कहो सजदे से सर उठा ले, हमने फातिमा की दुआ कबूल कर ली है, जैसे आप कहोगे हम उम्मत से वैसे ही मामला फरमा देंगे। और जवानों मोहब्बत अमल मांगती है, मोहब्बत दावा अमल दलील है। मैं कहता हूँ यार 2 लम्हों के लिए मैं और आप खुद को खींच के थोड़ी देर के लिए उस गार में ले चले, अगर तखय्युलात में गोता लगे, एक जानिब खुद को खड़ा करें और एक जानिब मोहब्बत की बिछी कायनात देखें। मोहब्बत तो प्यार मांगती है, रो रो के हमारे लिए दुआएं मांगी और हमने क्या किया। और मैं और आप कहाँ खड़े हैं। ये जवानी दीवानगी का नाम, ये जवानी चौक चौबारों की जीनत बनी, ये जवानी छुट्टी के वक्त स्कूल के गेट के सामने बर्बाद हुई। जवान है तो चले अकड़ करके, बोले बिगड़ बिगड़ के, मस्ती ही मस्ती, नशा ही नशा, ये तेवर बने। 5 वक्त अल्लाह का मुनादी हय्या अला सलाह की सदाएं देता है, कान पे जू तक नहीं रेंगती, वाइज नसीहत करता है, गफलत की पट्टी नहीं उतारते। हम तो किसी को आखिरत की बात सुने तो लोग लड़ते कहते हैं मौलवी तकरीर अपने को रख, शबाब हमेशा रहेगा, उम्र के साए नहीं डलेंगे, मौत की हिचकियां नहीं लगेंगी, खुदा की कचहरी में पेशी नहीं होगी। और भाई कभी आसमान की छाती पे चमकता चांद देखा है आपने? ये एक सूरत में नहीं होता, ये कभी कमर कभी बदर कभी हलाल होता है। जवानों हमें भी इस दुनिया में हमेशा नहीं रहना। यहाँ जो आया है वो जाने के लिए, जो पैदा हुआ है वो मरने के लिए। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, जो भी है उसको फना है, बका अल्लाह को है। 4 दिन की जिंदगी है जवानों, इस जवानी को खींच के दरे हबीब तक ले आओ। थोड़ी सी जिंदगी है यार, दोबारा पलट के नहीं आना। आओ भाई जो दावे करते हैं अमल से उनको साबित करें।
دیکھیے فخر اعزاز شرف میرا اور آپ کا ہے جس نبی کے لیے نبیوں نے دعائیں کی، ہمیں کوئی دعا نہیں کرنا پڑی، ہمیں کوئی منت سماجی نہیں کرنا پڑی، آنکھ کھلی تو ہمیں خبر ملی کہ تم حضور کے بن کے آئے ہو۔ جتنا بڑا اعزاز، جتنا بڑا شرف انسان کا ہوتا ہے، اس پر اس قدر ہی تقاضے بڑھ جاتے ہیں۔ آئیے ان تقاضوں کو میں اور آپ پیش نظر رکھ کے زندگی کے شب و روز ان راہوں پہ گزاریں، خود کو تھکا دیں ان راہوں پہ۔ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو حضور کی لازوال محبت سے مالا مال فرمائے۔ یہ میری خوش قسمتی، میں تیرا امتی، یاد ان کی نہ بھولو نیازی کبھی، وہ کہیں امتی تو بھی کہ یا نبی، میں ہوں حاضر تیری چاکری کے لیے، فخر کا دل میں دریچہ باز کرنا چاہیے، جن کا تو آقا ہے ان کو ناز کرنا چاہیے۔ اللہ مجھے آپ کو، میں نے اصل صبح اللہ تعالی ہمیں عمل کے جذبوں سے مالا مال فرمائے۔ یہ میرا اور آپ کا فخر میں نے عرض کیا، زیادہ اس کو طول دینے کی ضرورت نہیں، جتنا کہا اگر یہی من میں اتر جائیں تو یہ ہماری نجات کے لیے کافی ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو، کلیم بھائی میں انشاءاللہ پھر کبھی کسی موقع پر، اللہ ہم سب کو عمل کے جذبوں سے مالا مال فرمائے۔ طاہر بھائی سے میری ملاقات مدینہ پاک میں ہوئی اور آج نظر آئے تو مدینے کی یادیں بھی تازہ ہوئی۔ دعا فرمائے جی اللہ قسمت یاوری کرے اور حرم کی اللہ دوبارہ رونق بحال فرمائے، اور اللہ ہمیں دوبارہ وہیں